अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त, आपका मेज़बान मोहम्मद साद फ़ारूक आज एक नए व्लॉग के साथ और एक नए टॉपिक के साथ आज हाज़िर हुआ हूँ। मैं सबसे पहले तो शुक्रिया अदा करता हूँ अपने चाहने वालों का, जो मुझे बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स करते हैं और अच्छा रिव्यू मुझे देते हैं। और मेरी कोशिश यही होती है कि मैं ऐसी वीडियोस बनाऊं जिनसे फ़ायदा हो सके। आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि इम्तिहानात में नकल का रुझान। इम्तिहानात का ज़माना आते ही नौजवान नस्ल के रवैये में तब्दीलियाँ रूनुमा होने शुरू हो जाती हैं। कुछ तालिब इल्म इम्तिहान से खौफज़दा नज़र आते हैं, तो कुछ बहुत मुतमईन के इंशाअल्लाह अच्छे नंबरों से पास होकर आगे बढ़ेंगे। और इसी तरीके से कुछ तालिब इल्म इस मौके पर अपने ताल्लुकात, असर रसूख और दीगर रवाबित में मसरूफ़ होकर अपनी कामयाबी को यकीनी बनाने के जतन में लग जाते हैं। इस तरीके से मैं आपको एक वाक़या सुनाता हूँ। चंद दिनों पहले इत्तेफ़ाक हुआ कि एक मौसूफ़ से मेरी मुलाकात हुई, जो एक नौजवान डॉक्टर था। मैंने उनसे कहा कि एक स्टूडेंट जो कि प्री मेडिकल का स्टूडेंट है, उसके इम्तिहानात हैं, ज़रा आप उसकी रहनुमाई करें। अच्छा, इम्तिहानात के मौजू पर उनसे बात हो रही थी कि उन्होंने कहा कि मुझे वो वक्त याद आ गया जिसे गुज़रे ज़्यादा अरसा अभी नहीं हुआ। ये इम्तिहानात का ज़माना ही था। मैं भी दिन रात इम्तिहानात की तैयारी में मसरूफ़ अमल था कि एक दिन कॉलेज की लाइब्रेरी से वापसी पर अपने एक हम जमात से मुलाकात हुई। तो वो बड़ी गर्म जोशी से मिला। तो उसने पूछा, क्या कर रहे हो? तो मैंने तो जवाब वही दिया कि वो पढ़ाई कर रहा हूँ। पढ़ाई, बल्कि इम्तिहानात की तारीख भी अब सर पे आ गई है, तो इसीलिए मैं पढ़ाई में मसरूफ़ हूँ। तो वो कहने लगा, जी हैरानगी से, इसका मतलब है मसरूफियत बढ़ गई हैं। तो वो पूछने लग गया कि किस नौइयत की तैयारी कर रहे हो? तो मैंने उसको कहा कि भाई MCQs मुख्तलिफ़ मज़ामीन के हिसाब से तकसीम करके एक शेड्यूल मैंने तरतीब दिया है। इसके मुताबिक तैयारी का आगाज़ किया है। यानी सबसे पहले तो तमाम मज़ामीन की किताबों का तफसीली जायज़ा मैंने लिया है, अहम मौज़ूआत पर निशान लगाना, फिर इनको पढ़ना, ताकि अच्छे से अच्छी तैयारी हो सके। तो दोस्त ने कहा कि इसका मतलब है कि तुम्हारी पोजीशन तो बिल्कुल पक्की है। मुस्तकबिल का क्या प्रोग्राम है? तो उसने एक अजीब सा और हैरानगी से ये सवाल मुझसे पूछा। तो पहले तो पढ़ाई मुकम्मल करनी है, मैंने ये जवाब दिया। और जिस शोबे में जाने की ख्वाहिश है, अच्छे नंबर आए तो मुस्तकबिल में उसी शोबे का इंतखाब करूँगा, ताकि वालदैन की तवक्कुआत पर भी पूरा उतर सकूँ। और अल्लाह ताला की मर्ज़ी अगर हुई तो मैं उसके अंदाज़ को भी यानी कि हो सकेगा। तो इसी तरीके से उसने मुझे पूछा कि अब तुम बताओ तुम्हारी। फिर मैंने उससे ना पूछा कि तो अब तुम्हारी तैयारी कैसी है, क्योंकि अब ये तो होता है कि दोस्त एक से पूछता तो हमें भी क्रेज़ होता है कि यार इससे भी पूछें, तो कि तुम्हारी तैयारी कैसी है। तो उसने कहा कि तुम्हें फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि घर में भी सबसे यही कहता हूँ कि मेरी पढ़ाई मेरी मर्ज़ी, मेरे पास तो बिल्कुल वक्त ही नहीं है इम्तिहान की तैयारी करूँ। लेकिन इतना वसूख से कह सकता हूँ कि तुमसे अच्छे नंबर मेरे आएंगे। तुम तो अभी तक पढ़ाई के कीड़े बने हुए हो, अब बाहर निकल आओ। आजकल शॉर्टकट का ज़माना है। तो इसी दौरान वो 3-4 सिगरेट और कुछ ना कुछ खाता रहा। मैं बड़ा हैरान था। तो मैंने हैरानगी से पूछा कि सिगरेट कम कर दो, ये अच्छी चीज़ नहीं है, पैसे और सेहत दोनों का ज़िया है। ये आम सिगरेट नहीं। उसने बोला कि ये तुम्हें फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं, ये स्पेशल सिगरेट है जी। आजकल आई हुई है ना स्पेशल सिगरेट, डनहिल वगैरह, ये स्पेशल लड़के ही पीते हैं जी। उसका जवाब सुनिए। फिर कहने लगा, जी खैर छोड़ो, तुम क्या जानो कि किताबी कीड़े हो। ये कहकर वो बड़े ज़ोर ज़ोर से हंसता रहा और कह के लगा कर चल। तो फिर ना मैंने पूछा, अच्छा ये बताओ, तुमने कहा कि मुझसे अच्छे नंबर आएंगे, जब तुमने किताब खोल कर ही नहीं देखी तो फिर कैसे आ जाएंगे? तो कुछ समझने के बावजूद उससे पूछा, तो उसने मुझे कहा कि तुम किस ज़माने में रहते हो? अब तो नकल के तरीके भी बदल गए हैं। ठीक है जी।
اب بچے کتابیں پھاڑ کر، مائکرو بنا کر، رات کو چھوٹی چھوٹی پرچیاں لکھ کر نقل کرتے رہتے ہیں اور ڈرتے بھی نہیں ہیں آج کل کے، اور نہ ہی اور پکڑے جاتے ہیں، اور تم کیسے کتابی کیڑے ہو؟ تو نوٹس کھول کر بھی پرچہ لکھا جا سکتا ہے، اگر میں چاہوں تو سینئر کے باہر گاڑی میں بیٹھ کر بھی پرچہ حل کر سکتا ہوں، اس کے بھڑکیں سنیں، اور سنو میری جگہ کوئی بھی لڑکا پرچہ دینے کو تیار ہو جاتا ہے، بس اس لیے پیسہ اور تعلقات ہونا چاہیے۔ ہاں ایک بات تو تم بھی سن لو کہ تم اپنے پرچے زیادہ اچھے مت دینا، کیونکہ تمہارے کاپی صفحے کسی اور کاپی میں منتقل بھی کیے جا سکتے ہیں، اس دور میں سب کچھ چلتا ہے۔ اس نے بڑے فخری انداز میں بتایا۔ تو میں نے کہا کہ ایسا کب تک چلے گا؟ اس طرح تو نااہل ڈگریاں حاصل کرنے کے بعد ہم پر مسلط ہو جائیں گے۔ تعلیم اور علم تو ایک ایسی نعمت ہے جو انسان کو انسانیات اور اخلاقیات سکھاتی ہے، نیکی، بدی، سچ اور جھوٹ کی تمیز بتاتی ہے۔ تم تو بہت ذہین تھے اور تمہارا شمار اچھے طالب علموں میں ہوتا تھا، تو اپنی ذہانت کو منفی طریقوں اور غلط کاموں میں استعمال کرنے لگ گئے ہو۔ اپنی سوچ کو تبدیل کرو، واپس آ جاؤ، تمہارے والدین کو تمہاری ضرورت ہے۔ میں نے اسے بہت سمجھانے کی کوشش کی، تو وہ مجھے کہنے لگا، اوے ہلو، میرا دماغ خراب مت کرو، اپنا فلسفہ زندگی اپنے پاس رکھو، مجھے نصیحت سے بہت چڑ ہے، مجھے تو اپنے کسی امتحان کی فکر نہیں، میرے نمبر تمہاری سوچ سے بھی بڑھ کر ہیں۔ تو یہ کہہ کر اس اپنا نیا موبائل نمبر دے کر وہ چلا گیا جی۔ اچھا جی، تو وقت کتنی تیزی سے گزرتا ہے، میرے والدین اور اساتذہ کی محنت اور دعائیں رنگ لیں، آج میں ایک کامیاب ڈاکٹر ہوں۔ ابھی کچھ دنوں پہلے کی بات ہے کہ میں وارڈ میں مریضوں کو دیکھ کر باہر ہی ابھی آیا ہی تھا کہ میرے دوست ڈاکٹر اور وارڈ ہونے کے ایک لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے لے کر آئے۔ جب میرے قریب سے گزرے، میری نظر لاش پر پڑی تو میں اسے پہچانا، یہ میرا وہی ہم جماعتی ہے جو اپنا موبائل نمبر دے کر کہا تھا ناکامی کا لفظ میری زندگی میں نہیں۔ اسے دیکھ کر بہت دکھ ہوا، معلوم ہوا کہ اسمگلنگ کے کیس میں پولیس مقابلے میں مارا گیا ہے۔ ٹھیک ہے جی، تو یہ واقعہ سن کر دل عجیب سا بوجھل ہو گیا اور سوچنے لگا کہ ہمارے نوجوان کن ہاتھوں میں یرغمال بنے ہوئے ہیں۔ ضد، لالچ، خود غرضی، نافرمانی، حسد نے انہیں کیا سے کیا بنا دیا ہے۔ ریاستی ادارے ان کی اصلاح کرنے میں ناکام ہیں۔ کون مافیا ان کی سرپرستی کر رہا ہے؟ کیونکہ ہم نسل نو کو ایسی دلدل میں دھکیل رہے ہیں جس سے نکلنا ناممکن ہو جاتا ہے۔ تو جب بھی امتحانات کا زمانہ آتا ہے، ہماری ساری حکمت عملی امتحان کا پرچہ شروع ہونے سے چند گھنٹے پہلے ہی دم توڑ دیتی ہے، اور پرچے آؤٹ ہونا آج کل شروع ہو جاتے ہیں جی۔ ہر سال اساتذہ، ماہرین اور دیگر تعلیمی شعبوں سے وابستہ شخصیات ان عوامل کی نشاندہی تو کرتے رہتے ہیں جن کی وجہ سے ہمارا تعلیمی نظام نشاندہی بالکل نہیں کرتے، جس کی وجہ سے ہمارا جو تعلیمی نظام ہے وہ بربادی کی طرف رواں دواں ہے۔ لیکن چند ایک چھوٹے سٹاف یا 100 میں سے ایک کو سزا اگر دی جائے تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ جو تعلیمی نظام ہے اس پر احسان ہوگا۔ تو اس طریقے سے جو ہمارا تعلیمی نظام ہے وہ بہتر بھی ہو سکتا ہے۔ ٹھیک ہے جی، ایسے جیسے نا کچھ ایسے افراد ہیں جو زندگی کو بے اصولی اور من مرضی سے گزارنے کو اہمیت دیتے ہیں، وہ ناکام ہی رہتے ہیں۔ ایسے ترقی و خوشحالی ہیں جی، اطمینان و سکون کی منزل نہیں پا سکتے وہ لوگ۔ ٹھیک ہے جی، اس طریقے سے معاشرے میں قدر و منزلت اور عزت و وقار سے محروم رہتے ہیں۔ امتحانات میں نقل تعلیم و تدریس کے نظام کو داغ کر دیتی ہے۔ ایک طالب علم نے اپنے اعلیٰ مستقبل کی خاطر حصول تعلیم کے لیے ایک دن رات محنت کرتا ہے، امتحانات کے قریب تمام مضامین اور تعلیمی و تدریسی معاملات کا جائزہ لے تو وہ امتحان میں آرام سے پاس ہو سکتا ہے۔ لیکن ہمارے جو آج کل کے بچوں کی جو سوچ ہے وہ کیا بنی ہوئی ہے؟ وہ یہ بنی ہوئی ہے کہ بس شارٹ کٹ طریقے سے ہم لوگوں نے نقلیں کیسے بنانی ہیں، کس طریقے سے ہم لوگوں نے مائکرو بنانی ہے۔ میں نے آپ کو یہ جو واقعہ سنایا ہے، یہ واقعہ واقعی دل دہلا دینے والا اور سچا واقعہ ہے۔ ٹھیک ہے، اور کیا ہوتا ہے جی، ایسے جو شارٹ کٹ کے طریقے میں لوگ پڑے رہتے ہیں، ہمارے جو دوست ہیں شارٹ کٹ کے طریقوں میں پڑے جاتے، آخر میں وہ نقصان ہی اٹھاتے ہیں۔
تو آپ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اس نقصانات سے بچیں. اپنے آپ کو اگر والدین نے تعلیم پہ لگایا تو تعلیم ہی آپ حاصل کریں. آپ کو کیا ضرورت ہے شارٹ کٹ طریقوں کی؟ تو میری تو آپ تمام دوستوں سے التماس ہے کہ آپ امتحانات کی اچھی سے اچھی تیاری کریں تاکہ آپ کا مستقبل روشن ہو. تو بہت شکریہ. اللہ حافظ. ایک نئے لیکچر کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے.